अस्सलाम वालेकुम बहनों और भाइयों। कौन नहीं जानता कि आज मुसलमानों की जो मोरल सिचुएशन है या फाइनेंशियल सिचुएशन है कितनी बैकवर्ड हो चुकी है, सब जानते हैं। और ये भी सब जानते हैं कि इस बर्बादी का सबब जो है वो आज की शादियां हैं। लेकिन मुसलमानों की एक आदत पड़ चुकी है कि अपनी हर नाकामी का इल्ज़ाम या तो बीजेपी आरएसएस पर या यहूदियों पे पर या नसरानियों पर। सवाल ये पैदा होता है कि कौन से बीजेपी और आरएसएस के आदमी ने आके आप ही कनपट्टी पे पिस्तौल रख के कहा कि लड़की के बाप से खर्च करवाओ जहेज़ के लिए और खानों के लिए? कौन से यहूदी ने आकर कहा कि लड़की के बाप से शादी के दिन का खाना मांगो? कौन से नसरानी ने ये कहा कि ऐसी शादियां जो अल्लाह के नबी के तरीक़े से हट कर हैं उनमें जाके शिरकत करो, अटेंड करो, रिश्तेदारों को हक़ अदा करो? किसी ने नहीं कहा। ये जो हम एक दूसरे को बर्बाद कर रहे हैं, इसके पीछे जो मुहर्रिक है, जो नज़र नहीं आता लोगों को, ना आरएसएस है, ना बीजेपी है, ना यहूदी है, ना नसरानी है, बल्कि हमारे उलमा, तमाम मसलकों के उलमा, लेकिन सारे उलमा नहीं, चंद उलमा जो इस बात को, जो एक तरफ तो ये कहते हैं कि डिमांड करना या मतालबा करना गलत है, जहेज़ जायज़ नहीं है, जहेज़ बुरी चीज़ है, फजूल खर्ची हराम है वगैरह, और ये सब कहते हैं, लेकिन फिर ऐसी शादियों को अटेंड करने के लिए बिल्कुल तैयार रहते हैं। ये लोगों के फतवे जो कहते हैं कि खुशी से देना जायज़ है, इनकी वजह से ये सारी बर्बादी फैल रही है। और हम ऐसे उलमा, चाहे जिस मसलक से हो, जो इस तरह की गुमराही फैला रहे हैं, उनको वन बाई वन हम मुस्तकिल आइडेंटिफाई करते आ रहे हैं। आज भी हम जिस आलिम दीन की एक वीडियो का तज्जिया पेश करेंगे, ये भी इनका ताल्लुक़ अहले हदीस से है, ये पाकिस्तान से हैं, ये सऊदी अरब और पूरे गल्फ़ में भी रहते हैं और बहुत पॉपुलर हैं, क्योंकि इनका अंदाज़ कहने का इतना दिल नशीन है कि वाकई बात दिल में उतर जाती है। इनको ख़ास तौर पर ख़वातीन में इनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा है। और ये तकरीर तो बहुत लंबी है इनकी, लेकिन पहले इनका 1 मिनट का ये इक़्तिबास समाअत फरमाइए। ये भी यही फरमा रहे हैं जैसे दूसरे मसलक के लोग फरमा रहे हैं कि मतालबा करना गलत है, लेकिन अगर कोई खुशी से दे रहा है तो बिल्कुल जायज़ है। ये पहले आप समाअत फरमाइए। और कुछ लोग क्या कहते हैं, जहेज लानत है और तरह तरह की बातें। आप ये कह सकते हैं इसका मुतालबा करना बुरा है। अगर कोई बाप अपनी बेटी को देना चाहता है, आप कौन है रोकने वाले? ना आपने मुतालबा किया और ना वो इसलिए दे रहे हैं कि हमने विरासत से महरूम करना है। अगर कोई बाप अपनी बेटी को 7 चीज देता है, आप हैं कौन रोकने वाले? कहें कि मैं आग लगा दूंगा ये सामान मेरे घर में आया, क्यों? सईदना अली ने इन सारी चीजों को आग लगा दी थी। दीन मियाना रवि का दीन है। मत अपने जज्बात को दीन कहिए। आपको पसंद नहीं है, आप ना दे लें। उसने अपने बाप से लिया है, आपसे तो नहीं लिया। तो आपने समाअत फरमाया, आपने देखा कि अंदाज़ कितना दिल नशीन होता है इनका। लेकिन एक बात मैं अर्ज़ कर दूं कि वे ऑफ स्पीच चाहे जितनी दिल नशीन हो, उस पर अंदाज़ या वे ऑफ स्पीच दिल नशीनी, उसकी दिल नशीनी नहीं देखी जाती, बल्कि देखा यह जाता है उसमें तहक़ीक़ कितनी है, दलील क्या दे रहे हैं, कितनी मंतकी, कितनी लॉजिकल दलील दे रहे हैं, तजुर्बा कितना है आपका फील्ड वर्क आपने कितना किया है, पहले ये देखा जाएगा। अब आइए, शेख कारी शोएब अहमद मीर साहब ने जितनी बातें इलॉजिकल बातें बयान की हैं, उनका वन बाई वन हम जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली बात जो इन्होंने फरमाया, एक जुमला इस्तेमाल किया है कि दीन मियाना रवि का नाम है। दीन मियाना रवि का दीन है। दीन मियाना रवि का दीन है। देखिए, लफ्ज़ मियाना रवि सबसे ज़्यादा डेंजरस, सबसे ज़्यादा मशकूक लफ्ज़ ये है, क्योंकि आम तौर पर देखा यह जाता है कि जब कोई बात अपने मिजाज की या अपने मफाद की जो बात है वो अगर इस्लाम से टकराती है तो कोई ना कोई नया रास्ता पैदा कर लेते हैं। जैसे शादी के मसले में देख लीजिए आप, जब ये कारी शोएब साहब ही की तरफ नहीं कर रहा हूँ, बल्कि आम तौर पर लोग जो दीन को आसान करने की कोशिश में जब कहते हैं कि जी निकाह को आसान करो, तो इसका मतलब ये निकालते हैं कि मस्जिद में निकाह कर लो, शरबत पिलाओ, चाय पिलाओ, ख़त्म। फिर उसके बाद बाकी लोगों को अगर खाना खिला लेते हो तो फिर उस हुक्म से कोई ताल्लुक़ नहीं है। या जामे निज़ाम हैदराबाद के ही एक मुफ्ती ने फरमाया कि जोड़े की रकम हलाल है, यानी लड़की वालों से जो कैश अमाउंट लिया जाता है वो लेना हलाल है, क्योंकि नाराज़ नहीं किया जा सकता लोगों को, लिहाजा मियाना रवि ये है। तो ये मियाना रवि का जो इस्तेमाल किया जाता है ये सबसे ज़्यादा डेंजरस है, क्योंकि एक तरफ अल्लाह के नबी का हुक्म है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और 1,24,000 सहाबा की शादियां हैं, उनका तरीक़ा मौजूद है, लेकिन दूसरी तरफ महारानी जोधाबाई और अकबर आज़म की शादियों के नतीजे में पूरे हिंदुस्तान पाकिस्तान में जो रस्म व रिवाज हैं
ان کو بھی ختم نہیں کیا جا سکتا. کسی کو کوئی خاندان ایسا ہے ہی نہیں 99% جو ان لعنتوں سے بچا ہوا ہے، ایسا ہے ہی نہیں. لہٰذا اب میانہ روی یہ ہے کہ کچھ اللہ کے رسول کا طریقہ، کچھ مہارانی جودابائی کے طریقے مکس اپ کر دے کے پیش کر دیا جائے. تو یہ میانہ روی کا جو جملہ ہے یہ بہت ہی خطرناک ہے. پھر آپ نے دوسری جو بات کہی ہے کہ ویڈیو سن لیجئے. اگر کوئی باپ اپنی بیٹی کو دینا چاہتا ہے، آپ کون ہے روکنے والے؟ اگر کوئی باپ اپنی بیٹی کو خوشی سے دے رہا ہے تو پھر آپ روکنے والے کون ہیں؟ استغفر اللہ. شعیب احمد میر صاحب، آپ نے بات اصولی کی ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ حکم اصول پہ نہیں لگتا، سچویشن کے اوپر لگتا ہے. اور شریعت جاننا ضروری ہے، اس سے زیادہ ضروری ہے منشائے شریعت. الٹیمیٹ پرپز آف دا شریعت کیا ہے، کیوں شریعت کی کوئی اصول قائم کرتی ہے. وہ دیکھیے، جب آپ منشائے شریعت کو سمجھیں گے اور حضرت عمر کی سیرت کو پڑھیں گے تو منشائے شریعت کو لا اینڈ آرڈر کے طور پر کیسے نافذ کیا جاتا ہے. امر بالمعروف جو صرف نماز کے لیے، روزے کے لیے، بیٹھ کے پانی پینے کے لیے نہیں ہوتا، بلکہ منشائے شریعت کو نافذ کرنے کے لیے لا اینڈ آرڈر ہوتا ہے. نہیں، امر بالمعروف نہیں انل منکر ہوتا ہے. تو اصول کی بات کرنا بغیر منشائے شریعت کو دیکھے بالکل بیکار بات ہے. مثال کے طور پر اصول یہ ہے کہ چور کے ہاتھ کاٹے جائیں، لیکن حضرت عمر کہتے ہیں کہ اس کو ملتوی کرو. اس کے لیے منشائے شریعت کیا ہے؟ اللہ کے نبی کے دور میں کبھی ملتوی نہیں ہوئی یہ سزا، لیکن حضرت عمر نے کی ہے. تو شریعت کا اصل منشا کیا تھا؟ آپ نے شریعت کو بدلایا، شریعت کے منشا کو سمجھ کے اپلائی کیا. ایگزیکٹلی یہ چیز جہیز کے اوپر کیجیے آپ. ویسے ہی اصول یہ کہتا ہے کہ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے رہو نماز کے اندر، لیکن کرونا کی سچویشن یہ کہتی ہے 1 میٹر دور کھڑے رہو ایک دوسرے سے. اصول یہ شرعی اصول یہ کہتا ہے کہ حج میں احرام اتارنے سے پہلے، سر مڑانے سے پہلے جانور کی قربانی دو. لیکن سچویشن ایسی ہے وہاں پر کہ آپ بینک الراجی کا ٹکٹ خرید لو اور سیدھے سیدھے احرام اتار دو، جانور قربان کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. تو یہ ہے فرق اصول میں اور اپلیکیشن کے اندر. بالکل ایسے ہی آپ نے جیسے ایک طرف فرمایا یہ جہیز کا مطالبہ کرنا، یہ سرحد پار ہندوؤں کا ہوتا تھا کہ سرحد پار کے یہ جو جہیز ہے یہ سرحد پار کے ہندوؤں کی رسم ہے. یہ ایک عجیب لطیفہ ہے. دیکھیے، ہندوستان میں رہنے والوں کو لفظ پاکستان بولنے سے ان کو اندیشہ ہے کہ یہ اپنے ملک سے بے وفائی ہو جائے گی. یہ اپنی وفاداری کا یقین دلاتے لاتے 70 سال گزار چکے ہیں اور 700 سال گزارنے والے ہیں کہ پڑوس ملک، یعنی پاکستان کا سیدھا نام نہیں لے سکتے، پڑوس ملک لکھتے ہیں احتیاط کے طور پر. ویسے ہی پاکستان جو کہ آزاد ملک ہے اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے، لیکن وہاں بھی یہ لوگ کہتے ہیں سرحد پار کے ملک. سرحد پار، آپ فرماتے ہیں سرحد پار کے ہندوؤں میں جہیز کی رسم تھی. لیکن دوسری طرف آپ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ پاکستان میں 1 کروڑ عورتیں اسی جہیز کی وجہ سے شادی سے محروم ہو کر بیٹھی ہوئی ہیں. آج اس وطن عزیز کے اندر جو سروے رپورٹ سامنے آتی ہے 1 کروڑ سے زائد بچیاں صرف اس لیے بیچاری بیٹھی ہیں کہ ان کے والدین کے پاس جہیز کا سامان نہیں ہے. تو بھائی جب سرحد پار کے ہندوؤں کی رسم کو آپ غلط کہہ رہے ہیں تو پھر اپنے ملک میں یہ 1 کروڑ عورتوں کی ہمدردی میں کیا آپ یہ نہیں کر سکتے کہ اس لفظ جہیز کو ہی حرام کریں؟ یہ لڑکیوں کے باپ سے خوشی سے لانے، آپ لڑکیوں کے والد کو دینے پر انکریج نہیں کر رہے ہیں بلکہ مجبور کر رہے ہیں، کمپلسری کر رہے ہیں کہ اگر لڑکی کا باپ خوشی سے نہ دے تو اس کی لڑکیاں 1 کروڑ عورتیں لڑکیوں میں شامل ہو جائیں گی. پھر آپ سے ایک سوال یہ ہم کرنا چاہتے ہیں کہ چونکہ آپ ایک ایسے مسلک سے تعلق رکھتے ہیں جو صرف کتاب اللہ اور کتاب السنہ کو فالو کرتا ہے اور کتاب السنہ کو راست ڈائریکٹ فالو کرتا ہے، بیچ میں کسی قسم کے واسطے کو کسی امام کو آنے نہیں دیتا، نہ امام ابو حنیفہ، نہ شافعی، نہ مالکی، نہ حنبلی، کوئی نہیں، راست نبی کے طریقے پہ. تو جب سارے دوسرے معاملات راست نبی کے طریقے پر ہوں گے، نکاح کا معاملے کے لیے انڈین پاکستانیوں کے لیے الگ سے کنسیشن کیوں؟ یہ مہارانی جودابائی کی رسموں کی اجازت کیوں؟ کیا آپ نے سعودی عرب، کویت، سوڈان، مصر کہیں دیکھا ہے کہ کوئی عرب جہیز دیتا ہے، خوشی سے دیتا ہے؟ کوئی لڑکی کا باپ کیا وہاں پر کھانا کھلاتا ہے؟ کوئی نہیں. 1,24,000 صحابہ میں سے کیا کوئی دیتا ہے؟ نہیں. تو پھر یہ انڈین پاکستانیوں کے لیے آپ اسپیشل کنسیڈریشن کیوں دینا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی باپ خوشی سے دے تو اس کو کون ہے آپ روکنے والے؟ دیکھیے، آپ
सऊदी अरब और पाकिस्तान के खुशहाल घरानों की शादियां देख चुके हैं, उसमें 10% लोग वो होते हैं जो मस्ती खोरे होते हैं, लाखों रुपए लुटाने से उनका कुछ भी लॉस नहीं होता, लेकिन उनकी वजह से 90% लोगों के ऊपर जो इफेक्ट होता है सारे के सारे बर्बाद हो जाते हैं। और इनमें 99% वो लोग होते हैं जो एक्टर्स होते हैं, कहते हैं हमें कोई जहेज़ नहीं चाहिए, लेकिन बगैर जहेज़ के अगर कोई लड़की आए तो उसकी ज़िंदगी हराम कर देते हैं। यहाँ तो फ़कीर भी बगैर जहेज़ के शादी नहीं करता। आपको शायद ये बात जोक लगे, लेकिन हकीकत ये है कि फ़कीर का भी कोई अड्डा है जहाँ बेहतरीन उसको खैरात मिलती है, तो अपनी बेटी की शादी के लिए वो अड्डा अपने दामाद को दे देता है। ये सिचुएशन है शरीफ घरानों में। याद रखिए, हिंदुस्तान पाकिस्तान में सूरत हाल ये है, रजील घरानों के अंदर लड़की के जिस्म की कीमत लगती है, लड़की के हुस्न की, उसकी खूबसूरती की, उसकी जिस्म की बनावट की कीमत लगती है रजील घरानों में। लेकिन शरीफ घरानों में लड़कों की काबिलियत की कीमत लगती है, लड़कों के वेल सेटल्ड होने की कीमत लगती है, लड़कों की डिग्रियों की कीमत लगती है। किसी लड़की को उसका आइडियल हासिल करने के लिए लड़की में सीरत होना, किरदार होना, 5 वक्त की नमाजी होना ये नहीं है काफ़ी। पहली कंडीशन ये है कि लड़की का बाप की अफोर्डेबिलिटी क्या है, वो कितना पैसा खर्च कर सकता है, उसकी अफोर्डेबिलिटी की बुनियाद पे उसको मिलता है। सहाबा का तो ये आलम था कि एक जंग से आते थे तो दूसरी जंग का हुक्म होता था, अभी ज़ख्म नहीं सूखे निकल जाते थे, ना तो उनको बेटियों की शादी की फ़िक्र, ना बहनों की शादी की फ़िक्र। लेकिन आज हज़ारों नौजवान ऐसे हैं जो दीन के लिए, जमातों के लिए, उम्मत के लिए सर कटाने के लिए तैयार हैं, लेकिन बहनों और बेटियों की शादियों की फ़िक्रों ने उनके पाँव में जंजीर डाल रखी है। क्योंकि इस जहेज़ में जिसकी आप उलमा इजाज़त दे रहे हैं, इसी ने पुअर क्लास, मिडिल क्लास और हायर क्लास की ये जो डिवीज़न कायम की है, ये जो क्लास को सामने रखते हुए कौन कितना खर्च कर सकता है, उसकी वजह से ना कोई लड़की अपना आइडियल हस्बैंड पा सकती है, ना कोई लड़का अपनी आइडियल लड़की हासिल कर सकता है। फिर आप एक जगह फरमाते हैं, देखिए अगर आपको जहेज़ पसंद नहीं है तो मत लें, लेकिन लड़की ने अपने बाप से लिया है, आपसे नहीं। अस्तगफिरुल्लाह। आपको पसंद नहीं है आप ना दे लें, मुझसे अपने बाप से लिया है, आपसे तो नहीं लिया। आपको पसंद नहीं है आप ना दे लें, मुझसे अपने बाप से लिया है, आपसे तो नहीं लिया। कारी शोएब मीर साहब, आप नंबर 1 बगावत पर उकसा रहे हैं कि अगर कोई लड़का कहता भी है कि मुझे जहेज़ नहीं चाहिए, तो लड़की को ये सिखा रहे हैं आप कि तू कह दे कि मैंने अपने बाप से लाया है, आपने नहीं दिया है। दूसरा, आपको ये नहीं पता है बिल्कुल कि अगर जहेज़ ना दें तो पहली गाली बाप को पड़ती है कि बाप एक फ़कीर था जिसने अपनी बेटी को खाली हाथ भेज दिया। फिर हमेशा ये याद रखिए कि जहेज़ कोई खुशी से नहीं देता, एक मजबूरी है कि लड़की जिस घर में जा रही है वहाँ जिठानी ने कितना जहेज़ लाया, वहाँ जिठानी नंबर 2 ने कितना जहेज़ लाया, वहाँ ननंदों को कितना जहेज़ दिया गया, उस लड़की को कंपटीशन करना पड़ता है। अगर वो लड़की उन जिठानी और ननंदों वगैरह के मुकाबले में कम जहेज़ लेकर गई तो उसकी ज़िंदगी अजीरन हो जाती है, उसको यतीम होने से पहले उसको यतीम कर डाला जाता है। फिर आपने जहेज़ की एक और दलील, अजीब सी दलील दी है कि ये सरहद पार के हिंदुओं में चूँकि कन्यादान होता है, लड़की को शादी के वक्त ही दे दिया जाता है, उनको विरासत में कुछ नहीं दिया जाता, लेकिन मुसलमान जो होता है वो जहेज़ भी देता है और विरासत भी देता है। ये जहेज का मुतालबा करना ये सरहद पार हिंदुओं का होता था। आप इंसाइक्लोपीडिया उठा के देखिए, वो चूंकि विरासत नहीं देते, वो कहती है बस शादी के वक्त भी 2-4 टके दिए और जो कुछ देना दे के फारिग कर दें। इस्लाम कहता है नहीं, इस्लाम कहता है विरासत मर्द को मिलेगी तो औरत को भी मिलेगी, और सारी जिंदगी अपने वालिदैन जो हैं अपनी औलादों को देते रहते हैं। ये तो इस्लाम का यही तो कल्चर है खूबसूरत। ये आपकी ना तजुर्बेकारी की वजह से या कम इल्मी की वजह से आप ऐसा कह रहे हैं। आप जाके किसी भी वकील में इंडिया पाकिस्तान की कोर्ट्स में जाकर देख लीजिए, सबसे ज़्यादा मुकदमात विरासत के हैं और विरासत में बहन भाइयों के हैं, और इन मुकदमात में मुसलमानों के मुकदमात सबसे ज़्यादा है। बहनों को और बेटियों को विरासत देने के मामले में हिंदू उतना बेरहम नहीं है जितने बेरहम मुसलमान होते हैं, क्योंकि जहेज़ में बाप सब कुछ खर्च कर देता है बेटी पर, बेटा महरूम हो जाता है। फिर जब विरासत तकसीम होने का वक्त आता है तो फिर बेटा यानी कि भाई अपनी बहन को बेदखल कर देता है। दोनों तरीके से हराम हो रहा है। फिर एक आपने इंतहाई जहेज़ की दलील में इंतहाई नाशाइस्ता दलील दी है। आई एम सॉरी टू से दिस,
آپ نے فرمایا کہ لوگ کہتے ہیں کہ جہیز دیں گے تو ہم آگ لگا دیں گے، کیا حضرت علی نے بھی آگ لگائی؟ اگر کوئی باپ اپنی بیٹی کو 7 چیز دیتا ہے، آپ ہیں کون روکنے والے؟ کہیں کہ میں آگ لگا دوں گا یہ سامان میرے گھر میں آیا، کیوں؟ سیدنا علی نے ان ساری چیزوں کو آگ لگا دی تھی، سیدنا علی نے ان ساری چیزوں کو آگ لگا دی تھی۔ اس جملے پر غور فرمائیے، آپ نے تسلیم کیا کہ حضرت علی نے جہیز لیا اور اس کو آگ نہیں لگائی، لہٰذا جہیز جائز ہوا خوشی سے دینے پر۔ سب سے پہلے تو آپ نے حضرت علی کو اس مڈل کلاس کے یا پور کلاس کے داماد کی طرح داماد کے برابر کر دیا جو کہتے ہیں ہمیں کچھ نہیں چاہیے لیکن خوشی سے سب کچھ وصول کر کے دبا لیتے ہیں، رکھ لیتے ہیں۔ آپ نے حضرت علی کو بھی ویسا ہی ایک داماد بنا دیا۔ پھر دوسری بات، ایک موقع تھا آپ کے پاس، آپ یہ کہتے کہ حضرت علی نے پہلے مہر علی پہ دیا، زرہ بیچ کر 400 دینار پیش کیے، آپ بھی اپنا گھر بیچیے، کوئی بھی سامان بیچیے، پہلے مہر دیجیے۔ جہیز چونکہ 40-50 دینار کا تھا، لہٰذا اگر 10 لاکھ کا مہر جہیز چاہیے، 1 کروڑ کے تناسب سے مہر دیجیے، آپ کو یہ کہنا چاہیے تھا، مگر آپ نے یہ کہہ دیا کہ حضرت علی کو بھی جہیز ملا تھا۔ پھر آپ نے جو ایک خطرناک بات جو کہی ہے وہ یہ ہے کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہیز دیا تھا؟ دیکھیے، اس وقت کی سچویشن کا مطالعہ کیجئے، تحقیق کیجئے، جہیز کا وجود ہی نہیں تھا۔ آپ نے 1,24,000 صحابہ کا جو بار بار حوالہ دیا ہے، 1,24,000 صحابہ میں سے کیا ایک مثال لا سکتے ہیں کہ کسی باپ نے خوشی سے جہیز دیا ہے؟ اہل بیت میں سے، اہم ترین صحابہ میں سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری صحابزادیوں کی مثال میں سے کہیں نہیں۔ پھر بھی اگر اللہ کے رسول نے دیا ہے تو وہ ایک ایکسپشنل بات کچھ تو ہوگی۔ وہ کیا ایکسپشنل بات تھی، اس کے لیے تحقیق کرنی پڑے گی۔ لیکن جب آپ نے کہہ دیا کہ حضرت علی نے آگ نہیں لگائی تھی لہٰذا جہیز کو لے کے رکھ لیا تھا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم جس نبی کے امتی ہیں وہ نبی جہیز کے موجد تھے، انوینٹر تھے۔ سب سے پہلا جہیز دینے والے باپ جو تھے وہ ہمارے نبی تھے، استغفر اللہ، نعوذ باللہ من ذالک۔ جب جہیز کا رواج ہی نہیں تھا، اللہ کے رسول نے دیا ہے تو کوئی تو ایکسیپشن تھا ہوگا۔ بہرحال میں اپنی بات کو مختصر کرنا چاہتا ہوں، ایک ہی ریکویسٹ ہے تمام مسلک کے علماء سے جو جہیز کے معاملے میں خوشی سے دینے اور مطالبہ نہیں کرنے والا کہ اس طرح کی بے تکی باتیں کرتے ہیں، وہ لوگ پہلے مطالعہ کریں۔ امام ابو حنیفہ علیہ الرحمہ کے تعلق سے تو ہم نے سنا کہ انہوں نے اپنے شاگردوں کو گاؤں گاؤں بھیجتے، مسائل معلوم کرتے، ٹیلر کے کیا مسئلے ہیں، چرواہی کے کیا مسئلے ہیں، مزدور کے کیا مسائل ہیں، عورت اور مرد کے کیا مسائل ہیں، غریب اور امیر کے کیا مسائل ہیں، وہ مسائل معلوم کر کے وہ فقہ لکھتے۔ ایسا جلسوں میں فتوے نہیں دیتے تھے لوگوں کی سہولت کے لیے، وہ محنت کرتے تھے فتوے دینے کے لیے۔ آپ کو بھی اس طرح سے اپنے مزاج کے مطابق یا آپ کے خاندان میں جو کچھ رسمیں چل رہی ہیں ان کو جسٹیفائی کرنے کے لیے اس طرح کے فتوے دینے سے پہلے، یا آپ کے مزاج کے خلاف کوئی چیز جا رہی ہے تو اس کے میانہ روی کے طور پر فتوے دینے سے پہلے یہ دیکھنا پڑے گا، جانا پڑے گا ان 1 کروڑ عورتوں کا جن کا آپ نے حوالہ دیا ہے کہ پاکستان میں شاید جہیز کی وجہ سے مجبور ہیں، جائیے ان کے گھروں میں پوچھیے کیا ہو رہا، کیوں ان کا باپ خوشی سے دینے کے پیچھے ہٹ رہا ہے، جا کے پوچھیے۔ ہندوستان آئیے، خودکشیاں جتنی تعداد میں ہو رہی ہیں، جتنی تعداد میں مسلمان لڑکیاں مشرکوں کے نطفوں کو اپنے پیٹوں میں پال رہی ہیں، گھروں سے بھاگ رہی ہیں، ان سے پوچھیے، جا کے گراؤنڈ ریئلٹیز معلوم کیجئے۔ ان بھائیوں سے پوچھئے جو بہنوں کو جہیز دے کر خود کنگال ہو رہے ہیں، آٹو ٹیکسی چلا رہے ہیں، چرس اور حشیش کے عادی ہو چکے ہیں، جا کے ان سے پوچھئے۔ یا ان لڑکیوں سے پوچھئے جو لیو ان ریلیشن شپ میں رہ رہی ہیں بغیر شادی کے، اسیمیلیٹ ہو چکی ہیں، لبرٹی آف وومن کی تحریک میں شامل ہو چکی ہیں، جو فیمنزم کے نعرے لگا رہی ہیں، کیوں، وجہ کیا ہے، پوچھئے، جا کر معلوم کیجئے، پھر فتویٰ دیجئے، پھر بولیے باپ کو کہ خوشی سے دے بول کے۔ یا پھر کم از کم ان لاکھوں کی تعداد میں لڑکیوں کے ماں باپ سے پوچھئے جا کے جو لڑکیوں کے لیے گھر بیچ دیے، اپنے وظیفے بیچ دیے، سب کچھ بیچنے کے بعد آج کرائے کے گھروں میں رہتے ہیں، جا کے آپ ان سے پہلے مسائل پوچھئے، اس کے بعد آپ ایسے فتوے دیجئے۔ دوستو، مجھے معلوم ہے آپ لوگ ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ یہ تو علماء کے خلاف بولتے ہیں، مشائخین کے خلاف بولتے ہیں، اتنا ہارش نہیں بولنا چاہیے۔ ایک مجبوری ہماری بھی ہے، سن لیجئے، وہ یہ ہے کہ عوام جو 99% ہے، جو کل تک پنڈت کے غلام تھے، ہندو تھے، جب تک کہ 600-700 سال پہلے جب اسلام لائے تو آج بھی غلام ہی ہیں۔ اب ہم ان علماء کے اور ان مشائخین کے جن کے گھروں کی شادیاں راجپوتوں کی طرح ہو رہی ہیں، اب جا کے ان کے پاس 10 برسہ عرض کریں اور شہنشاہ عالم مناسب سمجھیں تو ہم کو شاباشی دے دیں، مگر یہ اپنے فتوے نہیں بدلیں گے، اپنے مزاج نہیں بدلیں گے، اپنے خاندان کی شادیاں نہیں بدلیں گے، جو پہلے بول چکے ہیں اس کو ڈیفینڈ کریں گے، رجوع نہیں کریں گے اپنے بیانوں سے۔ اور عوام
کل انعام جس کو کہتے ہیں، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، ایک غیر عالم کی بات، غیر سید کی بات ہریجن کی بات کی طرح ہوتی ہے، کیونکہ ذہن بنا دیا گیا ایسا ہے کہ جو عالم ہے وہ بولے گا، اس کی بات کا اعتبار کرو، ایک ایک گھنٹے کی اسپیچز ہیں غیر عالم کی اسپیچ نہیں سننے کے اوپر، تو ہم چاہے سر پھوڑیں دیواروں سے، لوگ نہیں سنیں گے، مگر ہمارا فرض ہے، ہم کو بتانا پڑے گا۔ اگر راہبر راستہ بھٹک رہا ہے، اس کو پتہ نہیں چل رہا ہے، تو اس کو توجہ دلانا ہر ایک کا فرض ہے، وہ جس راستے پہ جا رہا ہے وہی ٹھیک ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا، لوگوں سے جب کہا جاتا ہے کہ بات اتباع کرو اللہ نے جو نازل کیا ہے اس کی، تو کہتے ہیں کہ ہم تو اس پہ ایمان لائیں گے جو ہمارے باپ دادا جس راستے پہ چلتے تھے ہم تو اسی پہ چلیں گے۔ لوگوں کی روش یہ ہے، ہم اس کو چینج نہیں کر سکتے، لیکن کم از کم زندہ دل زندہ ضمیروں سے یہ ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ اس دور کا سب سے بڑا فتنہ یہ شادیاں ہیں، ایسی شادیوں میں جا کر کھانا، مبارکباد دینا، یہ سب سے بڑا حرام، سب سے بڑا فتنہ ہے۔ اس کے لیے ہماری ویڈیوز ہمارے نہیں، علماء کے، علماء حق دیوبند میں ہیں، علماء حق اہل حدیث میں ہیں، علماء حق بریلویوں میں ہیں، ہم نے ان کے تمام آراء کو جمع کیا ہے کتابوں میں، شارٹ موویز میں، ویڈیوز میں، ان کو سنیے، اور انشاءاللہ تعالی اگر ایسی شادیوں پہ مکمل اٹینڈ کرنے پر مکمل روک لگے گی تو انقلاب آئے گا، ورنہ پھر تقریریں کرتے رہیے ساری عمر، کوئی انقلاب نہیں آئے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔